बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब का इस्तकबाल करते हैं द ग्लोबल कश्मीर न्यूज़ में। और आप सब जानते हैं कि कश्मीर की बात करते हैं, कश्मीरी नौजवानों की बात करते हैं, कश्मीरी लड़कों और लड़कियों की बात करते हैं। हमेशा हमने देखा है कि कश्मीर के अंदर काफ़ी टैलेंट है। आपने भी परखाया होगा, आपने भी ये महसूस किया होगा कि कश्मीर में अगर हम नज़र देंगे तो ऑथर्स, कभी शायर तो कभी जो है सिंगर भी मिलेंगे। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है कि उन्हें प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है। अफसोस का मुकाम ये है कि उन लोगों तक हम पहुंच नहीं रहे हैं जिनके अंदर कुछ हुनर है, जिनके अंदर कुछ जज्बा है, जो कि पूरे हिंदुस्तान के साथ साथ जम्मू कश्मीर का नाम रोशन कर सकते हैं। मेरे साथ एक शख्स है, ये 11वीं क्लास का तालिब इल्म है, जिसका नाम कामरान है, जनूबी कश्मीर के कुपवारा ज़िला से है, और इसने एक किताब लिखी है। हम ये कहेंगे कि एक ऑथर है, और किताब 2018 से शुरुआत की है, और लिखते लिखते वो किताब आज जो है पूरे मार्केट में बिक रही है। हर कर बात करते हैं, पूरे कश्मीर में के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान के अंदर बिक रही है। आज कामरान से बात करते हैं और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानते हैं। सबसे पहले कामरान, बहुत बहुत इस्तकबाल द ग्लोबल कश्मीर न्यूज़ में। सीधा सा सवाल मेरा रहेगा सबसे पहले कि कुपवारा से है आपकी कम उम्र है, और इस कम उम्र में आपने कब ये दिमाग में सोचा कि किताब लिखनी है और कुछ करके दिखाना है, और जब किताब लिखी तो फिर क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, मेरा नाम कामरान जावेद है, मैं कुपवारा मरहमा में रहता हूँ। जब मैं 8th क्लास में पढ़ता था, तब से मुझे ये जहन में आया कि मैं एक बुक लिखूँगा और मुझे आर्थर का नाम होना चाहिए। तब से मैं एक बुक लिख रहा हूँ 2018 से। जी, 2018 से आप लिख रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ऑथर का नाम ये जहन में आया कहाँ से आया? क्योंकि कभी कभार कोई देखता है, एक तो आप मेडिकल स्टूडेंट भी हैं, और दूसरी चीज़ जहन में कैसे आया कि मैं भी ऑथर बनूँ? जी, मुझे बचपन का यही शौक़ था कि मुझे ऑथर बनना है, क्योंकि मेरे साथ बहुत फ्रेंड्स थे जो मुझे बोलते थे कि हमारे लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है। अच्छा। तो मैंने फिर यही बात अपनी बुक में लिखी है कि हमें क्या क्या फेस करना पड़ता है, इसलिए मैं ऑथर बन गया माशाल्लाह आज। अच्छा, कौन सी किताब है वो, उसका नाम ज़रा हमारे व्यूअर्स को बता दीजिए। द फेस ऑफ लाइफ। द फेस ऑफ लाइफ। अच्छा, इस किताब के अंदर कौन सी ऐसी इम्पोर्टेंट चीज़ है जो लोग समझे, जो हमारा नौजवान समझे? एक इम्पॉर्टेंट चीज़ पहले जो मैंने लिखी है, हमें क्या क्या फेस करना पड़ता है अपनी लाइफ में, जो भी मुश्किलात आते हैं हमारी लाइफ में, हमें फिर ये फेस करना पड़ता है, ये भी लिखा है मैंने। और एंड में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी लिखा है मैंने कि उनकी लाइफ में क्या क्या हुआ है, उनके साथ क्या हुआ है, उन्होंने कैसे दीन पहुंचाया वर्ल्ड में। तो ये भी लिखा है मैंने, उनके साथ क्या क्या हुआ, कौन से जुल्म हुए उनके साथ। जी। अच्छा, वो उसको इस्लाम को अपने मेंशन करके फिर लोगों की ज़िंदगी के बारे में आपने सोचा। अच्छा, कहीं ना कहीं आपने देखे होंगे कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे नौजवानों ने अब तक अपनी जानें खोई है, सुसाइड की है, ड्रग्स किए हैं, तो उनके लिए कोई आपने इसमें लिखा कुछ? जी जी जी, जो कि आज की जनरेशन है ज़्यादातर डिप्रेशन में मुब्तला होते हैं। उसका रीज़न ये भी हो सकता है, डिप्रेशन का रीज़न अनएम्प्लॉयमेंट, लेट मैरिज। जब इंसान को नहीं मिलता है एम्प्लॉय, जब इंसान पढ़ता है, आपने देखा होगा PhD स्कॉलर जो है वो घरों में बैठे हैं, ना कुछ काम है ना कुछ, तो उनको डिप्रेशन होता है, फिर वो मतलब मजबूर होते हैं सुसाइड करने के लिए। जी। अच्छा, मजबूर, वो तो सही बात है, क्योंकि इस तरीके की बेरोज़गारी कश्मीर के अंदर है। तो लेकिन किताब के बारे में थोड़ा सा जानने की, कितने तकरीबन कितने पेज की ये किताब है? 82 पेज की। 82 पेज। स्टार्टिंग कौन सा चैप्टर है जो जिससे आपने शुरुआत की? जी, मैंने फ्रिक्शन में लिखी है। पहले जो स्टार्ट मैंने किया है, इसमें 2 चैप्टर्स है। पहले व्हाट इज़ लाइफ लिखा है मैंने, फिर दूसरा जो चैप्टर है इस्लामिक पाथ है। अच्छा, इस्लामिक पाथ है। अच्छा, ये जानना चाहूँगा कि जब आपने 2018 में इसकी शुरुआत की, लिखना शुरू किया, क्या दिमाग में था, क्या हाथों में था, और हाथ लिखते जा रहे थे, और कब से? क्योंकि एक तरफ से आप पढ़ाई भी कर रहे थे, क्या पढ़ाई पर कोई असर पड़ रहा था उस टाइम या कुछ हो? जी, पढ़ाई पर असर नहीं पड़ा था, क्योंकि मैं उसे सीख लेता था फिर। क्योंकि जो कि हिस्ट्री के, मैं आपको कहना चाहता हूँ, जो कि हिस्ट्री के एग्ज़ाम है उनमें वहाँ पे ओन वर्डिंग चलती है ज़्यादातर, क्योंकि इंसान को समझना है, फिर ओन वर्डिंग चलती है। इसलिए मैंने दिमाग में सोचा, फिर मैं लिखता गया। 8th क्लास में पढ़ता था मैं, फिर मैंने लिखा है ये। अच्छा, 8th क्लास में। अच्छा, घर वालों का सपोर्ट कैसा रहा?
ماشاء اللہ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو مائی گرینڈ فادر جس نے مجھے آج تک سپورٹ کیا. میں اس کا شکر گزار ہوں, اور پہلے میں اللہ کا شکر گزار ہوں, پھر اپنے گرینڈ فادر کا جس نے مجھے آج مطلب آتھر بنایا. اس کا سپورٹ رہا آج, تو میں ماشاء اللہ آج آتھر بن گیا. اچھا, آپ کے گرینڈ فادر کیا کرتے, کیا ان کا بھی شوق بچپن سے ایسا تھا؟ نہیں, مجھے جو پسند آتا ہے پھر میں اس کو بولتا ہوں. اچھا. تو وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ میں مطلب اس ٹریک پہ جاؤں جو ٹریک میرے لیے ٹھیک نہ ہو. جی, صحیح بات ہے. تو میں نے اس کو بولا مجھے آتھر بننا ہے, مجھے ایک بک لکھنی ہے. اس نے مجھے سپورٹ کیا, اس نے میرے لیے پین لایا, پیپرس لائے, میں نے لکھا, پھر اس نے مجھے سپورٹ کیا. جس جگہ مطلب میں نے تھوڑا بہت پنکچویٹ مارک غلط تھا, اس نے پھر ٹھیک کیا وہ. اچھا اچھا, ٹھیک ٹھیک. جی. اچھا, اردو میں کبھی ٹرائی کی؟ نہیں, مجھے اردو لکھنا بھی نہیں آتا اور پڑھنا بھی نہیں آتا. اردو بہت کافی لوگوں کو ٹف لگتا ہے. اچھا, مجھے وہ بتائیے کہ ذہن میں ورڈنگس آنا اور ان ورڈنگ کو پھر لکھنا, پھر سدھارنا, کبھی سینٹنس کوئی غلط ہوا, کبھی ایک چیپٹر میں یا ایک الفاظ میں سوچتے سوچتے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ لگا؟ جی, جب میں شروع کر رہا تھا کیا تھا, پہلے میں نے جب شروع کیا تھا تو 2-3 بار ریجیکٹ بھی ہوا تھا. وہ بک میری 2-3 بار ریجیکٹ ہوا. جب میں نے لاسٹ بار ٹرائی کیا, میں نے مطلب ہمت نہیں ہاری, پھر میں نے لاسٹ بار ٹرائی کیا. میں نے سوچا مطلب اللہ کا ساتھ اگر ہوگا تو یہ ہو جائے گی پبلش انشاءاللہ. پھر میں نے اپنے گرینڈ فادر کو بھی دکھایا اور ایک ٹیچر کو بھی دکھایا. اس نے بولا اب یہ ٹھیک ہے, پنکچویٹ مارکس جو بھی تھے اس میں سینٹینس وہ ٹھیک تھے پھر. جی, ٹھیک تھے. جی. اچھا, کبھی آپ نے اس کتاب میں, جس طرح سے آپ نے خود بتایا کہ میں نے کبھی ہمت نہیں ہاری اور میں چلتا گیا اور آج آپ اس مقام پر ہیں, اب تک وہ کتاب کتنی بک چکی ہے اور کتنے آپ نے بھی کمایا ہے اور لوگوں کو کتنا بھی فائدہ ملا ہے؟ میں یہ نہیں بولوں گا پہلے میں نے کتنا کمایا ہے. اچھا. کیونکہ میں کمانا نہیں چاہتا کچھ بھی, کیونکہ میرے ذہن میں جو بھی ہے میرے دل میں وہ میں لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. ٹھیک. میں یہ بات نہیں کہوں گا میں نے کتنا مطلب کمایا. ماشاءاللہ کمایا تو بہت ہے, ماشاءاللہ اللہ کا ساتھ ہونا چاہیے اور لوگوں کا بھی ساتھ ہونا چاہیے. ابھی تک 579 لوگوں نے آرڈر کی ہے بک, اس کا مجھے 42,000 ملے. ماشاءاللہ, بہت خوب. اچھا, یہ جاننا چاہوں گا, دیکھیے انگریزی ہر کسی کو آتی نہیں ہے, پڑھنا ہر کسی کو نہیں آتا ہے. کوئی اردو میں سیکھتا ہے, کوئی ہندی میں سیکھتا ہے, کوئی انگلش میں سیکھتا ہے. تو کیا آپ کی کوشش رہے گی کہ 3 زبانوں میں یہ کتاب ہونی چاہیے؟ جی انشاءاللہ, مطلب میں بھی ٹرائی کر رہا ہوں کہ میں اردو میں بھی لکھوں گا, اور اگر مجھے کشمیری بھی آتی ہے, کشمیری لکھنا بھی آتا ہے, انشاءاللہ میں کشمیری میں بھی ٹرائی کروں گا. اچھا, شاعری آپ کرتے ہیں نہیں؟ کوئی شاعری اس میں مینشن کی ہے کوئی؟ نہیں, شاعری میں نہیں کرتا ہوں. اچھا, شاعری نہیں کرتے. اچھا چلیے, اچھا آخری بات جاننا چاہیں گے, کشمیر کے اندر ہمارے نوجوان, ہمارے بھائی, ہمارے بہن, آپ نے بھی دیکھے ہوں گے, آپ بھی ایک نوجوان ہیں, ڈرگ میں زیادہ مبتلا ہے, ڈپریشن میں ہے زیادہ, تو ان کے لیے کیا پیغام رہے گا آپ کا؟ جی, میں نے ابھی آپ کو بولا ہے کہ جو کہ آج کی جنریشن ہے ان کو زیادہ تر ڈپریشن ہے, پھر وہ ڈرگس یوز کرتے ہیں, سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں. کیونکہ اگر جو لائف ہے یہ پرشس ہے, اللہ نے ہمیں لائف دی ہے, ایک بار جو آتی ہے پھر یہ واپس نہیں آتی. ایک بار اگر لائف چلی جاتی ہے یہ واپس نہیں آتی ہے. تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے, جو بھی ہم ڈرگس یوز کرتے ہیں یا کچھ من میں آتا ہے ہم سوسائڈ کر لیں گے, یہ ٹھیک نہیں ہے ہمارے لیے. میں ان بھائیوں بہنوں سے بھی کہتا ہوں, آپ کے دل میں جو بھی ہوگا آپ شیئر کرو پیرنٹس سے. اور میں پیرنٹس سے بھی یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچے کے ساتھ بات کر لو کہ وہ کس ٹریک پر ہے. اگر وہ غلط ٹریک پر ہے اس کو سدھارو, اس کے ساتھ بات کر لو, اس کو کیا پرابلم ہے اس سے بات کرو, ایز اے فرینڈ بات کرو, نہ کہ اس کو غصہ کرو. پھر ڈپریشن میں زیادہ مبتلا ہوتے ہیں, پھر وہ ڈرگس یوز کرتے ہیں. جی, میں پیرنٹس سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا بچہ اگر غلط ٹریک پہ ہے اس کو سدھارو, اس کے ساتھ ایز اے فرینڈ بات کر لو. جی, صحیح بات ہے, کیونکہ جب آپ اپنے بچے کا خیال رکھیں گے, جب بچے اپنے والدین کا خیال رکھیں گے, حقیقت بات یہ ہے کہ جب وہ بچہ آگے بڑھ سکتا ہے, اس کو بھی لگے گا شاید پیچھے کوئی ہے. کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیر کے اندر آج کل کی جنریشن جو ہے وہ کہیں نہ کہیں خاموش ہے, وہ کہیں نہ کہیں پریشان ہے, اور اس پریشانی کی وجہ کیا ہے وہ بخوبی آپ سب جانتے ہیں. لیکن کامران نے جس طریقے سے اپنی ہمت نہیں ہاری اور پورے اپنے ماں باپ کا نام روشن کیا, اپنے دادا کا نام روشن کیا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوشش رہے گی ضرور کہ یہ کتابیں ضرور لکھیں. اب کوئی اس کتاب کو پڑھنا چاہتا ہے تو کامران بتائیں گے وہ کتاب کہاں سے ملے گی ان کو؟ جی, اگر آپ کوئی بھی فری میری کتاب پڑھنا چاہتا ہے تو میری انسٹاگرام آئی ڈی پہ اور فیس بک پیج پہ ہے.
انسٹاگرام آئی ڈی ڈسکرپشن میں آپ کو دی جائے گی، دا کامران جاوید. جی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. کامران جاوید میرے بیچ تھے، کشمیر کا یوا ہے، آتھر ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے جس طریقے سے پورے کشمیر کا نام روشن کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس طریقے کے بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو چاہتے ہیں کہ واقعی میں ہم کچھ کام کریں. اب دیکھتے رہیے دیش و دنیا کی بڑی خبروں کے ساتھ گلوبل کشمیر نیوز.